السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں خوش آمدید. آج 9 ستمبر 2018 ہے، اسلامی تاریخ کے لحاظ سے 29 ذی الحج 1439 کی آج تاریخ ہے. دوستو، میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں سعودی عرب کی مارکیٹ کا گولڈ ریٹ، جس میں آپ سے پر گرام اور پر تولے کے لحاظ سے بات کروں گا. 24 کیرٹ، 22، 21 اور 18 کیرٹ کا ریٹ آپ اس ویڈیو میں 14 اور 12 کیرٹ کا ریٹ بھی دیکھ سکتے ہیں. دوستو، روزانہ کی بنیاد پر سعودی عرب سے متعلق تازہ ترین خبریں، گولڈ ریٹ اور ریال ریٹ، یہ تمام معلومات آپ کو میرے اس چینل پر ملیں گی. پلیز آپ میرا چینل صراط مستقیم سبسکرائب کر لیں تاکہ جیسے ہی میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں فوری طور پر آپ کو مل سکے. بیل بٹن لازمی پریس کر لیے گا. سعودی عرب سے متعلق میں آلریڈی خبریں شیئر کر چکا ہوں اور جوازات کا ایک نیا اعلان میں نے آپ سے شیئر کیا ہے. وہ تمام میری یہ ویڈیوز دیکھیے گا جس میں کافی اہم معلومات ہیں غیر ملکی افراد کے لیے. دوستو، گولڈ ریٹ کے لحاظ سے سب سے پہلے میں 24 کیرٹ کا 1 گرام کا ریٹ آپ کو بتاتا ہوں. یہ 144.29 ریال میں مل رہا ہے. ایک تولہ مل رہا ہے 1682.03 میں. 22 کیرٹ آپ کو ملے گا 132.20 ریال کے اندر 1 گرام، اور 1541.86 میں ایک تولہ ملے گا. 21 کیرٹ آپ کو ملے گا 126.17 ریال میں، اور ایک تولہ آپ کو ملے گا 1471.78 ریال کا. اور 18 کیرٹ آپ کو ملے گا 108.13 ریال میں، اور ایک تولہ ملے گا 1261.52 ریال میں. دوستو، باقی 14 کیرٹ اور 12 کیرٹ کا بھی گولڈ کا ریٹ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں. یاد رکھیے گا، 24 کیرٹ کا گولڈ کا ریٹ، اس کے زیورات نہیں بنتے ہیں، یہ خالص فارم میں سونا ہوتا ہے جو کہ بسکٹ یا سکے کی فارم میں آپ کو ملے گا. دوستو، سعودی عرب سے متعلق جو میں نے مارننگ میں خبریں شیئر کی ہیں وہ ویڈیو لازمی دیکھیے گا. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے گا، اور بیل بٹن پلیز چیک کر لیں کہ کیا آپ نے بیل بٹن پریس کیا ہے. اگر نہیں کیا تو اس کو کر لیں، کیونکہ اس کے بغیر میری کوئی بھی ویڈیو فوری طور پر آپ کو نہیں مل پائے گی. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.